बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज के अलिफ न्यूज नामे में आप जान सकेंगे अमरीकी धमकियां और आलमी पाबंदियां नजरअंदाज। ईरान ने शहाब 3 मिसाइल का कामयाब तजर्बा कर लिया। चीन की तेजी से बढ़ती हुई माशी व दफाई ताकत ने मुखालफिन को पहले ही परेशान कर रखा था और अब इसने एक ऐसा हथियार बनाने का दावा कर दिया है जिसे सुनते ही मुखालफिन की नींदें हराम हो जाएंगी। सऊदी अरब ने 2 तेज रफ्तार रॉकेट बरदार जहाजों का इफ्तिताह कर दिया। भारत की आबी दहशतगर्दी जारी, एक बार फिर अजाफी पानी छोड़ दिया। चीन अमेरिका तजारती जंग, फ्रीकैन के दरमियान मुज़ाकरात कल होंगे। कश्मीर पर हठधर्मी भारत को महंगी पड़ सकती है, शाह महमूद कुरैशी ने भारत को खबरदार कर दिया। ईरान ने कशीदगी के खात्मे के लिए ताकतवर मुल्कों से राब्ते तेज कर दिए। शुमाली कोरिया के फायर किए गए मिसाइल रवायती बैलिस्टिक मिसाइल नहीं थे, जापान ने दावा कर दिया। मौलाना फजलुर रहमान की हुकूमत को मुस्ताफी होने की डेडलाइन। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपके अपने चैनल अलिफ न्यूज में खुश आमदीद और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और खबर अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट जरूर कीजिएगा। अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। ईरान ने दरमियाने फासले तक निशाना बनाने वाले बैलिस्टिक मिसाइल का तजर्बा कर लिया। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी ओहदेदार का कहना है कि ईरान ने शहाब 3 मिसाइल का तजर्बा किया है। अमरीकी ओहदेदार का मजीद कहना था कि शहाब 3 मिसाइल खित्ते में अमरीकी शिपिंग फौजी अड्डे के लिए खतरा नहीं बना। मगरबी मीडिया ने भी मुख्तलिफ जराये के हवाले से भी दावा किया है कि ईरान ने हाल ही में एक ऐसे बैलिस्टिक मिसाइल का तजर्बा किया है जो 1000 किलोमीटर फासले तक मार करने की सलाहियत रखता है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। चीन की तेजी से बढ़ती हुई माशी व दफाई ताकत ने मुखालफिन को पहले ही परेशान कर रखा था और अब चीन ने एक ऐसा हथियार बनाने का दावा कर दिया है जिसे सुनते ही मुखालफिन की परेशानी में इजाफा हो जाएगा। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक चीन ने 2 ऐसे इंतहाई बड़े साइज के बहरी बेड़े बना लिए हैं जो चलते फिरते बहरी फौजी अड्डे हैं। इन बेड़ों का साइज फुटबॉल के 2.5 मैदानों के बराबर है, जिनका वजन 30 से 40 हजार टन से जायद है। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक इन बहरी बेड़ों पर दर्जनों जंगी हेलीकॉप्टर खड़े हो सकते हैं, बल्कि बेक वक्त कई जंगी तैयारे भी टेक ऑफ और लैंडिंग कर सकते हैं। इन बहरी बेड़ों की जमीन से बनाई गई तस्वीर भी चीनी सोशल मीडिया वेबसाइट पर पोस्ट कर दी गई है। ये अपनी नौयत के पहले जंगी बेड़े हैं जो चीनी फौज के हवाले कर दिए गए हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। सऊदी अरब के कमांडर लेफ्टिनेंट स्टाफ फहद अल गफीली ने फ्रांस में 2 तेज रफ्तार रॉकेट बरदार जहाजों का इफ्तिताह कर दिया। सऊदी अरब फ्रांस के इश्तराक से 39 रॉकेट बरदार जहाज तैयार कर रहा है। ये दोनों इसी मंसूबे का हिस्सा हैं। सऊदी मीडिया के मुताबिक फहद अल गफीली ने इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि इन जहाजों से हमारी बहरिया की हरबी कारकर्दगी बेहतर होगी। इलाकाई समंदर में सऊदी अरब के इक्तिसादी मफादात को तहफ्फुज हासिल होगा। सऊदी क़यादत विजन 2030 के मुताबिक बहरिया की मुस्तकबिल की जरूरतें पूरी कर रही है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। भारत अपनी दहशतगर्दी से बात नहीं आया, एक बार फिर अजाफी पानी छोड़ दिया, जिसके बायस नाला डैक में तागियानी आ गई। तफसीलात के मुताबिक भारत की जाने से दरियाओं में अजाफी पानी छोड़े जाने से नाला डैक में तागियानी आ गई है। 24 घंटों में पानी की सतह मजीद बुलंद होने का इम्कान है। दरिया चिनाब, नाला प्लेखो और मलहका नदी नालों में सैलाब के खदशे के पेश नजर हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। चीन और अमेरिका के दरमियान जारी तजारती जंग के खात्मे के लिए एक बार फिर मुज़ाकराती दौर का आगाज कल से शुरू होगा। तफसीलात के मुताबिक कल से शुरू होने वाले मुज़ाकराती दौर की मेजबानी चीनी दारुल हुकूमत बीजिंग की बजाय बंदरगाही शहर शंघाई को दी गई है।
غیر ملکی خبرساز ادارے کے مطابق چین اور امریکہ کی تجارتی نمائندوں کے اگلے ہفتے کے دوران منگل اور بدھ کے ایام پر اختلافات کے شکار تجارتی معاملات پر مذاکرات شروع کریں گے۔ اس مرتبہ مذاکرات کی میزبانی چینی دارالحکومت بیجنگ کی بجائے بندرگاہی شہر شنگھائی کو دی گئی ہے۔ اب تک ہونے والی تجارتی مذاکرات میں کوئی بڑی پیش رفت سامنے نہیں آئی۔ دونوں فریقین پیچیدہ معاملات پر بریک تھرو کرنے میں ناکام رہے۔ تجارتی تنازع کی وجہ سے دونوں ممالک ایک دوسرے پر $350 بلین سے زائد کے اضافی محصولات کا نفاذ کر چکے ہیں۔ جاپان میں منعقد ہونے والی G20 سمٹ میں چینی و امریکی صدر نے تنازعاتی معاملات میں مزید شدت پیدا نہ کرنے پر اتفاق کیا تھا۔ حال ہی میں چین اور امریکہ کے درمیان تجارتی تنازع کے خاتمے کے لیے فریقین نے ٹیلی فونک رابطہ کیا۔ اس دوران معاملے کے حل پر گفتگو ہوئی تھی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ ہمیں توقع نہیں تھی کہ ٹرمپ ثالثی کی پیشکش کریں گے۔ بھارت مذاکرات کی طرف نہیں آئے گا تو حالات بگڑتے جائیں گے۔ کشمیر پر ہٹ دھرمی بھارت کو مہنگی پڑ سکتی ہے۔ نیوز رپورٹ کے مطابق شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ کشمیر پر امریکی ثالثی کی پیشکش پاکستان کی بڑی کامیابی ہے۔ ثالثی کی درخواست مودی نے کی، اب وہ انکار کر رہے ہیں اور ثالثی کی پیشکش پر سیکھ پا ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر میں صورتحال بگڑتی جا رہی ہے۔ امریکہ کو باور کروا دیا ہے کہ مسئلہ کشمیر حل طلب ہے۔ شاہ محمود قریشی کا کہنا تھا کہ امریکہ بھارت سے تعلقات رکھنا چاہتا ہے، رکھے، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں۔ وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم طالبان کو افغان حکومت سے مذاکرات کے لیے قائل کریں گے۔ افغان انتخابات میں طالبان کو بھی شامل ہونا چاہیے۔ امریکہ کی خواہش ہے کہ افغانستان کے اندر بھی انٹرا مذاکرات ہونے چاہیے۔ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ پاکستانی معاون اور مددگار بننے کی کوشش کر رہا ہے۔ پاکستان افغانستان کے اندرونی معاملات میں دخل اندازی نہیں چاہتا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ایرانی حکام نے حالیہ کشیدگی کے خاتمے کے لیے چین اور روس میں دیگر طاقتور ممالک سے رابطے تیز کر دیے۔ تفصیلات کے مطابق ایران کی جانب سے جوہری معاہدے کی کھلی خلاف ورزی اور برطانوی آئل ٹینکر پر قبضے کے بعد کشیدگی میں اضافہ ہو گیا۔ غیر ملکی خبرساز ادارے نے دعویٰ کیا ہے کہ ایران کی اعلیٰ حکومتی اہلکار عالمی طاقتوں سے رابطے کر رہے ہیں، جس کا مقصد تنازع کا خاتمہ ہے۔ دوسری جانب آسٹریا کی دارالحکومت ویانا میں ہونے والے اجلاس میں بھی ایرانی وفد نے شرکت کی۔ اس موقع پر چین، برطانیہ، روس اور فرانسیسی حکومتی نمائندے شریک تھے۔ اجلاس میں ایران اور برطانیہ کی جانب سے ایک دوسرے کے بحری جہازوں پر قبضے سے متعلق گفتگو ہوئی۔ ایران نے برطانوی اقدامات کو اشتعال انگیزی قرار دیا، جبکہ لندن حکام نے بھی تہران حکومت کے اقدامات کو جوہری معاہدے کی خلاف ورزی کہا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ جاپان کی وزارت دفاع نے بتایا ہے کہ شمالی کوریا کی جانب سے فائر کیے گئے 2 میزائلوں کے راستے کے تجزیے سے پتہ چلا ہے کہ ان کے راستے کا انداز روایتی بیلسٹک میزائلوں سے مختلف تھا۔ شمالی کوریا کا کہنا ہے کہ اس کے قائد کم جونگ ان نے ایک نئی قسم کا مختصر فاصلے کا ہتھیار فائر کیے جانے کا مشاہدہ کیا۔ اطلاعات کے مطابق انہوں نے اس کی صلاحیت پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ یہ نیچی پرواز کر سکتا ہے اور اس کا راستہ روکنا مشکل ہے۔ جاپان کے عہدیداروں نے تسلیم کیا کہ مذکورہ قسم کے میزائل جاپان تک پہنچ سکتے ہیں۔ ان کو راستے میں مار گرانا بہت مشکل ہو سکتا ہے۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ پاکستان کے حزب اختلاف کی مذہبی جماعتیں جمعیت علماء اسلام فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے اکتوبر میں اسلام آباد کی جانب حکومت مخالف مارچ کا اعلان کرتے ہوئے کہا ہے کہ پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں کا موقف ہے کہ موجودہ حکومت جعلی مینڈیٹ کے ذریعے مسلط کی گئی ہے اور ملک میں نئے انتخابات ہونے چاہیے۔ حکومت کو اگست تک کی مہلت دے رہے ہیں، اگر مستعفی نہ ہوئی تو اگلا مارچ اسلام آباد میں ہوگا۔ جی تو ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی زندہ باد۔